अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और प्रोग्राम दुनिया के साथ में मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज प्रोग्राम में हमें सबसे पहले बात करनी है अमेरिका की, जहां फायरिंग के वाक़यात ख़तरनाक हद तक बढ़ गए हैं। रियासत जनूबी कैरोलिना की हमें जिक्र करना है, बात करनी है, जहां 2 रोज़ में फायरिंग के 2 वाक़यात पेश आ चुके हैं। जैसे कि आप जानते हैं, अमेरिका भर में ईस्टर की छुट्टियों के दौरान अब तक मजमूई तौर पर फायरिंग के 3 वाक़यात सामने आ चुके हैं। इससे पहले भी हम आपको रिपोर्ट कर चुके हैं और इनमें 2 अफराद की मौत भी वाक़ हो चुकी है। गुज़श्ता रोज़ रियासत पेंसिल्वेनिया के शहर में एक घर में जारी पार्टी में शरीक लोगों को गोलियों का निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में 2 नौजवान हलाक जबकि 8 अफराद ज़ख्मी हो गए। इस वाक़े में मुलव्वस अफराद को अभी पकड़ा नहीं जा सका, लेकिन पुलिस को वाक़ई में गैर कानूनी असलहा इस्तेमाल होने का शुबा है। कल सुबह जनूबी कैरोलिना के शहर कोलंबिया के एक नाइट क्लब में मुसल्लह शख्स ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी और खबर एजेंसी हमें ये बता रही है कि फायरिंग के नतीजे में 9 अफराद ज़ख्मी हो गए, जबकि इस वाक़े से एक दिन कबल ही जनूबी कैरोलिना के शहर कोलंबिया के एक मॉल में फायरिंग के वाक़े में 14 अफराद ज़ख्मी भी हुए थे। पुलिस ने इस वाक़े में मुलव्वस होने के शुबे में अब तक नामजद 3 मुल्ज़िमान में से सिर्फ एक को गिरफ्तार किया है। माहिरीन ये कह रहे हैं कि अमेरिका में चूँकि गन वायलेंस जो है वो ख़तरनाक हद तक बढ़ चुका है, US सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन जो है यहाँ का सेंटर, उसके जो आदाद शुमार जारी किए गए हैं वो ये बताते हैं कि 2020 में गन वायलेंस के 19,384 केसेस सामने आए। रिपोर्ट कहती है कि अमेरिका में हर रोज़ असलहे से तकरीबन 53 अफराद मौत के घाट उतार दिए जाते हैं और अमेरिका में गैर कानूनी असलहे के बढ़ते हुए इस इस्तेमाल पर हम पहले भी बहुत बार बात कर चुके हैं। मुख्तलिफ एनालिस्ट भी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कहा यही जाता है जी कानून साजी करने की कोशिश की जाती है, लेकिन एक वो तबका जो चाहता है कि जी गन हर एक के पास होनी चाहिए, यहाँ अमेरिका के अंदर वो ही कानून साजी नहीं होने देता है। सिचुएशन क्या है, क्यों हालात बिगड़ते हैं, इस हर एक शख्स को जो गन रखने का इख्तियार हासिल है, इसकी वजह से इस पर हमने एक डिटेल्ड पैकेज तैयार किया है। ये रिपोर्ट ये पैकेज आपको दिखाता है। अमेरिका में गुज़िश्ता 2 दिन के दौरान फायरिंग के 3 वाक़यात ने अमेरिका में गैर कानूनी असलहे पर पाबंदी की बहस को फिर से छेड़ दिया है। ईस्टर त्यौहार की छुट्टियों के दौरान रियासत पेंसिल्वेनिया के शहर पिट्सबर्ग में फायरिंग का एक वाक़या में 2 कमसिन लड़कों की हलाकत हुई, जबकि रियासत जनूबी कैरोलिना में 2 दिन में फायरिंग के 2 वाक़े सामने आए हैं। रियासत पेंसिल्वेनिया में एक घर में जारी पार्टी को गोलियों का निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में 2 कमसिन नौजवान हलाक जबकि 8 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस हुकाम का कहना है कि इतवार के रोज कई 100 अफराद इलाके में इस रेंटल प्रॉपर्टी पर जमा हुए थे। रात को 12:30 बजे के करीब घर के अंदर और बाहर दोनों जानिब से फायरिंग शुरू हो गई, जिसके नतीजे में ये लड़के हलाक हो गए। वाक़े में मुलव्विस अफराद को अभी पकड़ा नहीं जा सका, लेकिन पुलिस का कहना है कि वाक़े में गैर कानूनी असला इस्तेमाल होने का खदशा है। इससे कबल इतवार के रोज अला सुबह जनूबी कैरोलिना के शहर कोलंबिया के एक नाइट क्लब में मुसल्लह शख्स ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक फायरिंग के नतीजे में 9 अफराद जख्मी हुए। रियासती ज़राए के मुताबिक इस वाक़े की तहकीकात जारी है और फिल वक्त किसी की हलाकत की खबर नहीं है। इस वाक़े से एक दिन कबल जनूबी कैरोलिना के ही शहर कोलंबिया के एक मॉल में फायरिंग के वाक़े में 14 अफराद जख्मी हो गए थे, जिनमें 9 गोली से और 5 भगदड़ मचने से जख्मी हुए थे। पुलिस ने इस वाक़े में 3 मुल्ज़िमान को अब तक नामजद किया है, जिनमें से एक को गिरफ्तार कर लिया गया है। गुज़िश्ता हफ्ते न्यूयॉर्क सबवे स्टेशन पर भी ऐसा ही वाक़या पेश आया, जिसमें 10 अफराद को गोलियों का निशाना बनाया गया था। आलमी मीडिया के मुताबिक हालिया सालों में फायरिंग के वाक़यात में इजाफा हुआ है। US सेंटर्स फॉर डिजीज एंड कंट्रोल के आदाद शुमार के मुताबिक 2020 में गन वायलेंस के 19,384 केसेस सामने आए। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में हर रोज असले से तकरीबन 53 अफराद मौत के मुंह में चले जाते हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडेन की इलेक्शन कैंपेन में गन वायलेंस रोकने के लिए मजबूत कवानीन बनाना इनके मैंडेट में शामिल रहा, लेकिन इक्तिदार में आने के बाद इनकी तवज्जो भी इस मसले के बजाय दीगर मसाइल पर ज्यादा मरकूज रही। गुज़िश्ता साल अप्रैल में सदर बाइडेन ने शदीद दबाव के बाद गन वायलेंस रोकने के लिए इंतजामी इक़दामात का ऐलान भी किया, लेकिन अभी तक किसी भी बिल पर अमल दरामद नहीं कराया जा सका और इस हवाले से कई बिल अमेरिकी कांग्रेस में सालों से मंजूर होने का इंतजार कर रहे हैं। बिल्कुल जी, कई सालों से इस बिल के मंजूर होने का इंतजार किया जा रहा है, लेकिन ये होता दिखाई नहीं देता है। क्यों नहीं हो रहा है और इसके ना होने से जो नुकसानात हो रहे हैं उसका अगर किसी को अंदाज़ा है तो फिर एफर्ट्स उस लेवल पर क्यों नहीं की जा रही हैं, ये सारी बातें हम जानेंगे फैज़ुर रहमान साहब से। सीनियर तज्ज़ियाकार अमेरिका ही से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम फैज़ुर रहमान साहब। वालेकुम अस्सलाम अस्मा, थैंक यू।
فیض صاحب آپ کا بہت شکریہ وقت کے لیے. فیض صاحب یہ فرما دیجیے گا, یہ کوئی پہلا دوسرا تیسرا واقعہ نہیں ہے, درجنوں اس طرح کے واقعات ہیں. جب سے ہمارا یہ شو شروع ہوا ہے اس طرح کے واقعات ہم امریکہ سے رپورٹ کرتے چلے آ رہے ہیں. گن وائلنس یہاں پر بڑھتا چلا جا رہا ہے. کیوں سر کوئی قانون سازی جو ہے وہ نہیں ہوتی ہے؟ اب وجہ کیا ہے اس قانون سازی کی, رکاوٹ کیا ہے اس میں؟ دیکھیں اس میں اصل جو بات ہے وہ امریکہ کی تاریخ ہے, جی جو ایک طویل تاریخ جس میں گن وائلنس اور گن اوننگ رائٹس, یہ جو ہے بنیادی حقوق جو امریکیوں کے جو ان کو ایک آئین دیتا ہے, وہ اسلحہ یہ لوگ رکھ سکتے ہیں, اور اس میں بغیر کسی پوچھ گچھ کے, بغیر کسی بیک گراؤنڈ کے. اگر آپ کے ناظرین کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اگر معلوم ہو تو پلیز. یہ سول وار میں جب ایک تقریباً 8 لاکھ امریکیوں نے ایک دوسرے کو ہلاک کیا تھا, یا آپ اس وقت ابراہم لنکن کے دور کی بات کر رہے ہیں, تو اس زمانے سے امریکیوں کے ذہن میں یہ ہے کہ ایک اور اتنا ان کے سمجھی کی طرح سے ڈی این اے میں شامل ہو چکی ہے یہ بات کہ وہ گنز کے معاملے میں, اسلحے کے معاملے پر کسی بھی کمپرومائز کے لیے تیار نہیں ہے. اور ان کو یہ خدشہ ہوتا ہے کہ ڈیموکریسی کو پروٹیکٹ کرنے کا بہترین طریقہ ایک یہ بھی ہے, اور ون آف دی بیسٹ ویز ٹو فرسٹ کیری آرمز, یعنی جب تک کہ آپ اسلحہ رکھیں گے نہیں آپ, تو پھر گورنمنٹ آپ کو آ کر کچل سکتی ہے. تو یہ اس کی کئی بیسک ریزنز ہیں, اور اس جو نظریے کی, اس جو آئیڈیالوجی کی سب سے زیادہ جس کو پاسداری ہے وہ ریپبلکنز ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ ریپبلکنز خصوصاً ٹرمپ کے دور میں زیادہ پاورفل ہو کے سامنے آئے ہیں. تو اس وقت جو ریپبلکن میں جو گن لابی ہے, جو لٹرلی کروڑوں ڈالر کا ڈونیشن دیتے ہیں ریپبلکن امیدواروں کو, کانگریس مین کو, سینیٹرز کو, ان کی وجہ سے یہ بالکل تقریباً ناممکن بات ہے کہ کوئی سخت قسم کا قانون یہاں پر پاس ہو سکتا ہے, کیونکہ آدھی سے زیادہ آبادی ابھی بھی یہی چاہتی ہے کہ گن اوننگ رائٹس ان کو میسر ہوں اور اس پر کوئی سمجھوتا نہ ہو. اور ایون آپ کسی کا بیک گراؤنڈ بھی چیک نہیں کر سکتے. اگر آپ یہاں کے سٹیزن ہیں, آپ کے پاس آئی ڈی ہے, تو کوئی بھی جا کر کسی بھی قسم کا اسلحہ خرید سکتا ہے بغیر کسی بیک گراؤنڈ چیک کے. تو یہ بات وہ ہے جس کی وجہ سے آپ اس قانون سازی میں رکاوٹ دیکھتے ہیں. آپ کے اور آپ کے صحیح. ناظرین کے لیے یہ جی کئی اچھا, تو فیض صاحب یہ فرما دیجیے گا کہ آدھی سے زیادہ آبادی تو چاہتی ہے کہ نہ ہو. چلیں, یہ جو آدھی سے تھوڑی کم آبادی ہے جو چاہتی ہے کہ ایسا ہو جائے, قانون بن جائے, اس کا خاتمہ ہو جائے, یہ وائلنس رک جائے کسی طرح سے, وہ لوگ اس طرح سے یکجہت کیوں نہیں ہو پا رہے ہیں جس طرح سے یہ لوگ اکٹھے ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ان کے پاس جو جواز ہیں اس قانون کو بنوانے کے لیے, اس پر اور پھر اس پر عمل درآمد کروانے کے لیے, وہ ٹھوس نہیں ہیں؟ اتنے سارے بچے اسکولوں کے اندر جو ہیں اپنے پیرنٹس کی گنز لے جاتے ہیں, وہاں پر دوسرے اسٹوڈنٹس کو نشانہ بناتے ہیں. میٹرو اسٹیشنز کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں اس طرح کے واقعات ہو رہے ہوتے ہیں, مالز کے اندر ہو رہے ہوتے ہیں, اور ابھی جو ریسنٹ واقعہ ہوا ایک پارٹی کے اندر جس طرح سے یہ چیزیں ہوئی ہیں, تو یہ تو بڑی ٹھوس وجوہات ہیں. کیوں پھر وہ لوگ زیادہ مضبوط دکھائی دیتے ہیں سر ان لوگوں کے مقابلے میں جن کے پاس کوئی ایسی ریزن بھی نہیں ہے؟ جی بالکل, بہت صحیح آپ کا سوال ہے, اور اس کی وجہ بنیادی یہاں پر یہ ہے کہ یہ ایک جو اصل جو لابیز جو کام کرتی ہیں, ڈیموکریٹس تو اس معاملے پر متحد ہیں. جو صدر بائیڈن کی جو جماعت ہے وہ پوری کی پوری اس بات پر متحد ہے کہ گن لاز میں کچھ ریفارمز, کچھ اصلاحات ہونا چاہیے, ان کو تھوڑا سا اور سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے, اور کم از کم جو بیک گراؤنڈ چیک ہونے کی بات ہے وہ آپ ضرور ایک قانون سازی میں لازمی ہو آگے جائے. آنا چاہیے. لیکن ایک لابی ہے یہاں پر جسے کہتے ہیں نیشنل رائفل ایسوسی ایشن, NRA. وہ اتنا بڑا گروپ ہے اور جس میں ملینز اینڈ ملینز آف امریکنز شامل ہیں, اور ان کا اثر کانگریس میں اتنا شدید ہے اور اتنا مؤثر ہے کہ NRA کے بغیر آپ کوئی بھی قانون سازی نہیں کر سکتے. اور NRA کے سامنے جو بھی آپ نے فرمایا کہ جتنے واقعات ہو چکے ہیں, ان کو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے, اس کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ گنز ہونے کی وجہ سے نہیں مارے جا رہے, بلکہ اس کے پیچھے گن چلانے والے ہوتے ہیں. یعنی گنز نہیں مارتی, گنز چلانے والے مارتے ہیں. تو آپ ان کی دماغی بیماریوں کا علاج کریں, اس کا زیادہ مؤثر. تو آرگومنٹس اسما دونوں طرف ہیں, لیکن اس طرف جو ہے کچھ زیادہ پاگل پن نظر آتا ہے, یعنی جو گن اوننگ ٹھیک ہے, رائٹس کی گن طرف. کا موجود ہونا فیکٹر ہے یا سائیکلوجیکل فیکٹر ہے, جو بھی ہو سر, ہم یہ دیکھ رہے ہیں
کہ یہ جو واقعات ہو رہے ہیں، ایک طرف بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے، دوسری جانب گن کلچر ہے، اس سے بائیڈن کی جو کہا جائے کہ ان کی جو ریٹنگ ہے، جو ان کی پسندیدگی ہے، اس میں ہمیں بہت زیادہ گراوٹ دکھائی دے رہی ہے. 41% کہہ رہے ہیں لوگ کہ گر چکی ہے یہ جو ان کی ریٹنگ ہے. اس طرح کے واقعات اگر مسلسل ہوتے رہے، جو کہ ہو بھی رہے ہیں تواتر کے ساتھ، تو آپ کو نہیں لگتا کہ مڈ ٹرم الیکشنز میں نومبر کے اندر کچھ پرابلم فیس کرنا پڑ سکتا ہے بائیڈن کو؟ پرابلم تو میرا خیال ہے یقینی ہے. ان کی جو بالکل اس وقت جو اندازے سامنے آ رہے ہیں، جو رائے شماری ہوئی بھی ہے اس وقت، اس سے تو لگتا یہ ہے کہ ڈیموکریٹس کانگریس کے دونوں ہاؤسز میں، یعنی سینٹ میں اور ایوان نمائندگان میں، شاید اپنی اکثریت کھو دیں. اور یہ بائیڈن کے لیے ظاہر ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا، کیونکہ اس کے بعد پھر وہ ایک مؤثر صدر نہیں رہ سکتے اگر ان کے ہاتھ سے کانگریس نکل گئی. وہ کسی قسم کی بھی کوئی قانون سازی نہیں کر سکتے، اور ان کے پاس وہ اکثریت ہو ہی نہیں سکتی جس کی بنیاد پر وہ اپنا ایجنڈا آگے لے کے چل سکتے ہیں. لیکن آسما، یہ جو گنز کا معاملہ ہے، یہ ایک فیکٹر ہے ان کی جو غیر مقبولیت میں. اور بہت سے معاملات ایسے ہیں، خود اس وقت جو یوکرین کی جو وار چل رہی ہے، اور پھر جو اس وقت معیشت کا حال ہے، جو مہنگائی ہے، تو کئی دوسری باتیں ایسی ہیں جن کی بنیاد پر لگتا یہی ہے کہ ڈیموکریٹس اپنی اکثریت اس وقت کانگریس میں، جو اب اس سال نومبر میں جو الیکشنز ہوں گے تو اس میں غالباً وہ کھو دیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیض الرحمان صاحب، آپ امریکہ سے ہمارے ساتھ موجود تھے. جو آپ کی گفتگو سے ہمیں لگا وہ تو یہی ہے کہ اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے آگے بھی، کیونکہ ابھی فوراً سے اس بڑھتے وائلنس کو لے کر، گن کلچر کو لے کر کچھ ہوتا دکھائی نہیں دیتا ہے امریکہ کے اندر. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. پروگرام میں مزید موضوعات پر بھی ہمیں ایک بات کرنی ہے. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. اس مبارک ماہ رمضان کا دوسرا عشرہ باعث مغفرت ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته واتوب الیہ. اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ قبول فرما. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. ویلکم بیک جی. اب ہمیں بات کرنی ہے پروگرام کے اندر روس اور یوکرین جنگ کی، جس کا آپ جانتے ہیں کہ آج 54واں روز ہو چکا ہے. مغربی یوکرینی شہر کی اگر بات کریں تو وہاں روسی افواج کے زمینی اور فضائی حملوں کی اطلاعات مل رہی ہیں. عالمی خبر رساں ادارہ جو ہے وہ بتاتا ہے کہ روسی فورسز کے حملے میں ایک عمارت تباہ ہوئی ہے اور 7 افراد اس عمارت کے اندر جو موجود تھے وہ زندگی کی بازی ہار گئے ہیں. شمال مشرقی شہر خارکیو میں گولہ باری سے 2 افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں، اور اس کی تصدیق بھی جو مقامی پروسیکیوٹر ہیں ان کی جانب سے کر دی گئی ہے. یوکرین کے صدر ہیں ولادیمیر زیلنسکی، انہوں نے اس قوم سے خطاب کیا ہے اور روس کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ ہمارے شہروں کو تباہ کرنے کے طرف ہے. روسی افواج ملک کے مشرق میں جارحانہ کارروائیاں تیز کر رہی ہیں اور مسلسل بمباری کے نتیجے میں خارکیو میں گزشتہ 4 روز کے دوران 18 افراد ہلاک اور 106 زخمی ہو چکے ہیں. لیکن دوسری جانب روس نے یوکرین کے 2 جو MiG-29 جنگی طیارے ہیں وہ گرانے کا دعویٰ کیا ہے. روسی فضائیہ کا کہنا اس بارے میں یہ ہے کہ انہوں نے S-300 ایئر ڈیفنس میسائل سسٹم، راکٹ، ایمونیشن اور فوجی تکنیکی گاڑیوں کے پارکنگ مقامات سمیت یوکرین کے 44 عسکری مقامات تباہ کر دیے ہیں. یوکرین کے وزیر اعظم نے امریکی میڈیا سے بات کی اور کہا کہ ماریوپول میں روس کے محاصرہ کرنے کے مطالبے کے باوجود لڑائی ابھی بھی جاری ہے. شہریوں کے انخلا کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ انسانی ہمدردی کے تحت راداری کھول دی جانی چاہیے. روس یوکرین میں جنگ میں کن علاقوں میں صورتحال کشیدہ ہے، فریقین کی جانب سے کیا دعوے کیے جا رہے ہیں، اس پر ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے. آج 54ویں روز میں کیا کچھ ہوا ہے، پہلے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں، اس کے بعد اس میں مزید بات کر لیں گے.
रूस के यूक्रेन पर हमले को आज 54वां रोज है। रूस ने यूक्रेन के शहरों पर गोलाबारी और फिजाई हमले किए हैं और कई अहदाफ को निशाना बनाया है। मगरबी यूक्रेनी शहर लिव पर रूसी अफवाज के जमीनी और फिजाई हमले जारी हैं। आलमी खबर इदारे एपी के मुताबिक रूसी फोर्सेस के हमले में इमारत तबाह हो गई और 7 अफराद हलाक हो गए। शुमाल मशरकी शहर खार्किव के प्रोसिक्यूटर ने बताया कि रूस की जानिब से गोलाबारी के नतीजे में 2 अफराद हलाक हुए हैं। लोहानसे के गवर्नर का कहना है कि रूस ने भागने वाले शहरियों पर गोलियां चला दी, जिसके नतीजे में 4 शहरी जिंदगी की बाजी हार गए। रूसी फोर्सेज ने मारियुपोल को भी अतराफ से घेर रखा है। यूक्रेन ने इंसानी हमदर्दी के तहत इंसानी राहदारी का मुतालबा किया है ताकि बच्चों, खवातीन और बुजुर्गों को निकाला जा सके। उधर यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कौम से खिताब में कहा कि रूस हमारे शहरों को तबाह करने के दर पे है। रूसी अफवाज मुल्क के मशरिक में जारहाना कार्रवाई की तैयारी कर रही है। वो मुल्क के सनअती मरकज डम्बास के इलाके को खत्म करना चाहती है। रूसी फौज डोनेत्स्क और लुहानस्क को भी मुसलसल निशाना बना रही है। यूक्रेनी सदर ने CNN को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि यूक्रेन पर रूसी हमले के आगाज से अब तक 2,500 से 3,000 यूक्रेनी फौजी मारे जा चुके हैं, जबकि जख्मी फौजियों की तादाद 10,000 से ज्यादा है। मगरबी ममालिक के दावों के मुताबिक इस जंग में हलाक होने वाले रूसी फौजियों की तादाद भी हजारों में पहुंच गई है। दूसरी जानिब रूस ने यूक्रेन के 2 MiG-29 जंगी तैयारे गिराने का दावा किया है। रूसी फिजाइया का कहना है कि उन्होंने S-300 एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम, रॉकेट तोप एम्यूनेशन और फौजी तकनीकी गाड़ियों के पार्किंग मकामात समेत यूक्रेन की 44 अस्करी मकामात तबाह किए हैं। यूक्रेन के वज़ीर-ए-आज़म ने अमेरिकी मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मारियुपोल में रूस के मुहासरा करने के मुतालबे के बावजूद लड़ाई जारी है। उन्होंने कहा कि मारियुपोल के कुछ हिस्से अब भी यूक्रेनी फौज के कंट्रोल में हैं। रूसी हमले के बाद से अब तक तकरीबन 40 लाख यूक्रेनी मुल्क से नकल मकानी कर चुके हैं। दारुल हुकूमत मॉस्को के मेयर का कहना है कि यूक्रेन में रूस की फौजी मुहिम पर पाबंदियों की वजह से गैर मुल्की कंपनी के तकरीबन 2 लाख मुलाजमीन अपनी मुलाजमतों से महरूम हो सकते हैं। उनका कहना है कि हुकाम ने गुज़िश्ता हफ्ते रूसी दारुल हुकूमत में रोजगार की फ्राहमी के लिए फंड्स जारी किए हैं। क्रेमलिन ने यूक्रेन पर बातचीत में मुसलसल गैर संजीदा रवैया अपनाने का इल्जाम लगाया। तर्जमान क्रेमलिन ने कहा कि यूक्रेन गुज़िश्ता मुज़ाकरात में होने वाली गुफ्तगू पर अपनी पोजीशन तब्दील कर रहा है, जिससे बातचीत का अमल आगे बढ़ाना नामुमकिन है। इसके बावजूद आला सतह पर दोनों जानिब से राब्ता हो रहा है, लेकिन ज्यादा हालात में बेहतरी की तवक्को नहीं। राब्ते किए जा रहे हैं, हालात में बेहतरी की तवक्को नहीं है, तो फिर हालात किस जानिब जा सकते हैं, पूछ लेते हैं डॉक्टर कलीमुल्लाह साहब से। माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, वीडियो लिंक पर मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर कलीमुल्लाह साहब ये फरमा दीजिएगा, बहुत बार आपसे बात हुई है इस जंग के हवाले से, बहुत बार जब फरीकैन मुज़ाकरात कर रहे थे, कुछ लोग सालिसी का किरदार अदा कर रहे थे, तब भी आपसे सारे मामला डिस्कस हुए। आज अभी इस रिपोर्ट के आखिर में जो हमारे 2 जुमले थे, वो जो 2 जुमले ये बताते हैं कि कोशिशें अभी भी जारी हैं, मामला सही किए जा सकें, लेकिन तवक्कुआत कोई इतनी अच्छी वाबस्ता नहीं करनी चाहिए। हालात ऐसे दिखाई नहीं देते हैं। आप सर हालात को किस तरफ जाते देखते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया। एक्चुअली हालात बहुत ज़्यादा गंभीर हैं और हम बहुत बड़ी तबाही की तरफ जा रहे हैं, और मुझे सबसे ज़्यादा अफसोस ये है कि दुनिया एक तीसरी बड़ी जंग की दहलीज के ऊपर है और हमारे यहाँ इस चीज़ का एहसास नहीं है। हम लोग अभी तक अपने सियासी झगड़ों में पड़े हुए हैं। अगर अल्लाह ना करे कोई तीसरी बड़ी जंग होती है, उसके हवाले से जो तैयारी हमें बहैसियत कौम करनी चाहिए, हमारे यहाँ उस तैयारी का भी इदराक मौजूद नहीं है। तैयारी तो चले दूर की बात, कि हमें तैयारी करनी चाहिए, हमारे यहाँ उसका भी इदराक मौजूद नहीं है। अब मैं थोड़ा सा जाऊंगा, आपने पूछा कि हालात किस तरफ जा रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा एक इशारे दूंगा कि हालात किस तरफ जा सकते हैं मुमकिन तौर के ऊपर। तो यूक्रेन की जंग है, ये बहुत ज्यादा फैल रही है। इसके फैलने की वजह यह है कि इस वक्त जो पूरी दुनिया का बैलेंस ऑफ पावर है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो चुका है। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद कभी भी ऐसा वक्त नहीं आया कि दुनिया का जो बैलेंस ऑफ पावर है वो इतना ज्यादा डिस्टर्ब हुआ हो। अगर आप एक बहुत बड़ी ताकत को बिल्कुल आइसोलेट कर देंगे, रशिया को जैसे आइसोलेट किया गया, मुझे बिल्कुल जर्मनी याद आता है कि वर्ल्ड वॉर 1 के बाद जैसे जर्मनी को आइसोलेट किया गया था, और फिर उस आइसोलेशन के नतीजे में हमने देखा कि जर्मनी में हिटलर का राइज हुआ,
फिर हिटलर ने पूरी दुनिया में जो तबाही मचाई वो हमारे सामने है। सबके सामने है, बदकिस्मती से कि वेस्ट ने इस वक्त रशिया को मुकम्मल तौर पर आइसोलेट कर दिया है। लास्ट टाइम जो नेगोशिएशन की एफर्ट हुई थी, क्रेमलिन ने जो एलिगेशन लगाया है वो बिल्कुल दुरुस्त है। काफी चीजें सेटल्ड हो गई थी, लेकिन वेस्ट इस वक्त किसी तरह की रशिया और यूक्रेन के दरमियान सेटलमेंट नहीं होने दे रहा। एक्चुअली अगर आप कहें तो वेस्ट इज प्लेइंग विद फायर, वो आग के साथ अमेरिका और मगरिब इस वक्त खेल रहा है। और अभी जो रिसेंट डेवलपमेंट हुई है जिससे हालात बहुत नाजुक हो गए हैं, आपको शायद मालूम होगा कि जो फिनलैंड है उसने भी नेटो ज्वाइन करने के लिए वो बहुत ज्यादा इंथुजियास्टिक है, उन्होंने अपनी विलिंगनेस शो की है। स्वीडन ने विलिंगनेस शो की है, और बिलीव मी अगर ये फिनलैंड नेटो ज्वाइन करता है तो फिनलैंड रशिया के बॉर्डर पर है, तो आपको सिर्फ यूक्रेन में ये क्राइसिस नजर नहीं आएगा, यही क्राइसिस आपको फिनलैंड में भी ये नजर एकदम आएगा। से सबको क्यों ख्याल आ गया है कि जी नेटो को ज्वाइन कर लेना चाहिए, जब पता है कि एक जगह हालात इस वजह से इतने ख़राब हो गए हैं, तो फिर थोड़ा तहम्मुल कर लें, थोड़ा सब्र कर लें। अगर करना भी है तो बाद में भी तो किया जा सकता है। आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं ये कोशिश हो रही है कि रशिया को प्रोवोक किया जाए, उकसाया जाए, टीज किया जाए मजीद? आप देखें कि रशिया के अंदर इस वक्त हालात ऐसे, मैं समझा शायद आप रिपोर्ट में जिक्र करेंगे, पिछले वीक में रशिया के जो मिलिट्री चीफ हैं उन्होंने रिजाइन कर दिया है। उनके मिलिट्री डिफीट के बाद जब से उनके मिलिट्री चीफ ने रिजाइन किया है, अब उनके नए मिलिट्री चीफ के साथ आए हैं। और नई मिलिट्री चीफ, जैसे ये नई मिलिट्री चीफ की स्ट्रेटेजी है जो इस वक्त यूक्रेन में एग्जीक्यूट हो रही है, और ये बहुत ब्रूटल है। रशिया फुल फ्लेज वॉर में जा रहा है यूक्रेन में, और आने वाले दिनों में आपको यूक्रेन के अंदर बहुत भयानक इंसानी अलमिया और तबाही देखने में नजर आ सकती है, क्योंकि बहुत हैवी बम्बारमेंट एक्सपेक्टेड है रशिया की तरफ से, क्योंकि अब रशिया के पास ज्यादा कलीमुल्लाह साहब, किसी तौर इसको रोका जा सकता है? अगर वेस्ट जरा सीरियस एटीट्यूड शो करे। देखिए नेटो का एक्सपेंशन बहुत अननेसेसरी है, नेटो को तो वैसे ही खत्म हो जाना चाहिए। देखिए नेटो का जो राइवल अलायंस था वो वार्सा पैक्ट था। वार्सा पैक्ट और नेटो ये दोनों कोल्ड वॉर टाइम के प्रोडक्ट हैं, वार्सा पैक्ट और नेटो। जब कोल्ड वॉर टाइम पीरियड खत्म हुआ तो वार्सा पैक्ट खत्म हो गया, उसके बाद नेटो को भी खत्म हो जाना चाहिए था। और जब रशिया की डिसइंटीग्रेशन हुई उसकी तरफ से, उसके बाद जो यूएस हाई ऑफिशियल्स हैं उनकी तरफ से रशिया को उस टाइम ये गारंटी दी गई कि वो नेटो को एक्सपेंड नहीं करेंगे। उसके बावजूद अगर आप नेटो को एक्सपेंड करके रशिया के बॉर्डर तक लाएंगे और रशिया को ऐसे आइसोलेट कर देंगे, तो ये कन्वेंशनल बैलेंस ऑफ पावर इस वक्त खत्म हो रहा है। और जितना कन्वेंशनल बैलेंस ऑफ पावर खत्म होगा उतना हम न्यूक्लियर जो थ्रेट है उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। और मुझे लग रहा है कि आने वाले दिन जो सा है वो इस दुनिया के लिए बहुत भयानक है। आने वाले दिन दुनिया के लिए भयानक हैं। सूरत हाल आपको मज़ीद गंभीर होती हुई दिखाई देती है। और मुझे याद है जब बहुत सारे तज्ज़ियाकार हमारे इसी प्रोग्राम में आकर ये फरमा रहे थे, कह रहे थे कि बस ये चंद हफ्तों की गेम है और जब मफादात हासिल हो जाएंगे रशिया के तो ये जंग ख़त्म हो जाएगी। लेकिन आपने उस वक्त भी प्रेडिक्ट किया था कि ये संगीन सूरत हाल इख्तियार कर सकती है, और ऐसा हो भी रहा है। और अभी आप मज़ीद आगे यही बता रहे हैं कि सूरत हाल और गंभीर हो सकती है। बहरहाल इस ख्वाहिश के साथ कि ना हो ऐसा, आपके तज्ज़िये के लिए, आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया कहेंगे डॉक्टर कलीमुल्लाह साहब। थैंक यू सो वेरी मच, आप मेरे साथ मौजूद थे, प्रोग्राम में टाइम निकाल रहे थे अपना। आगे बढ़ना है जी, और अब हमें बात करनी है एक ऐसे टॉपिक की जो बड़े दिनों के बाद हमारे प्रोग्राम में डिस्कस होने जा रहा है। लेकिन ये बड़े दिनों के बाद डिस्कस होने जा रहा है इसका मतलब हरगिज़ भी ये नहीं है कि इसका वजूद ख़त्म हो गया था। मैं बात कर रही हूँ कोविड की, जो कि अभी तक ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। दुनिया के कई ममालिक नाज़रीन इस वक्त भी ऐसे हैं जहाँ कोरोना की सूरत हाल एक बार फिर से ख़राब होने लगी है। 2019 में चीन से फैलने वाली वबा ने दुनिया भर में लाखों लोगों की ज़िंदगियाँ निगल ली थी, ये तो हम जानते हैं। लेकिन आपको बताएं कि अमेरिकी इदारा अब ये बता रहा है कि जो नए अदाद शुमार हैं उनके मुताबिक दुनिया भर में गुज़श्ता 2 सालों में 50 करोड़ 23 लाख 51 हज़ार केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, जबकि दुनिया भर में इस बीमारी से होने वाली हलाकतों की तादाद टोटल अगर बात की जाए 65 लाख 90 हज़ार तक पहुँच चुकी है। रॉयटर्स ये बताता है कि इस वक्त भी दुनिया के 19 ममालिक में वायरस तेज़ी से फैल रहा है। पहले नंबर पर जनूबी कोरिया है, जहां पिछले एक हफ्ते के दौरान योमिया रिपोर्ट होने वाले केसेस की औसत तादाद 1,32,000 के करीब रही। दूसरे नंबर पर फ्रांस रहा। इस मुल्क में एक हफ्ते के दौरान औसत केसेस की जो तादाद है 1,17,000 के करीब रही है। जर्मनी तीसरे, इटली चौथे और जापान योमिया केसेस की तादाद में 5वें नंबर पर बराजमान है। नाज़रीन, अमेरिका में भी कोरोना केसेस एक बार फिर बढ़ने लगे हैं और गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 40,000 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। जी हाँ, 24 घंटे में 40,000 नए केसेस, जबकि अमवात की शरह में अमेरिका अभी भी पहले नंबर पर है। जबकि चीन जहाँ से ये फैला था उसके शहर शंघाई में आपको बताएंगे वबा के दोबारा फूटने के बाद पहली बार अमवात भी रिपोर्ट हो रही हैं। चीनी हुकाम ने 3 शहरों में 3 लोगों की मौत की तस्दीक कर दी है। शंघाई में इस वक्त कोरोना पर काबू पाने के लिए सख्त
سخت ترین لاک ڈاؤن نافذ کر دیا گیا ہے، اور عالمی میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے اس کے مطابق اس سے نہ صرف چین کی معیشت بلکہ عالمی سپلائی چین کے متاثر ہونے کے خدشات بھی بڑھ گئے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا کی اس وقت صورتحال کیا ہے؟ پھر سے اگر یہ سپلائی چین متاثر ہوتی ہے تو دنیا بھر کی معیشت ظاہر ہے اس سے متاثر ہوگی۔ کیا خدشات ابھی بھی موجود ہیں؟ کیا کیا جا رہا ہے ان خدشات کے روک تھام کے لیے، خاص طور پر کرونا کی روک تھام کے لیے؟ یہ ساری چیزیں ہم نے ایک رپورٹ کے اندر سموئی ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں۔ پاکستان میں کورونا صورتحال میں بہتری نظر آ رہی ہے، لیکن دنیا کے کئی ممالک ایک بار پھر اس وائرس سے نمٹنے میں مصروف ہیں۔ 2019 میں چین سے شروع ہونے والی وبا نے دنیا بھر میں لاکھوں لوگوں کی زندگیاں نگلی ہیں۔ خبر رساں ایجنسی رائٹرز کے مطابق اس وقت بھی دنیا کے 19 ممالک میں یہ وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے۔ پہلے نمبر پر جنوبی کوریا ہے۔ جنوبی کوریا میں پچھلے ایک ہفتے کے دوران یومیہ رپورٹ ہونے والے کیسز کی اوسط تعداد 1,32,000 کے قریب رہی۔ مسلسل کیسز بڑھنے کے باوجود ملک میں آج سے ماسک مینڈیٹ کے علاوہ باقی تمام کورونا قوانین میں نرمی کر دی گئی ہے۔ 10 لوگوں کے اکٹھا ہونے پر سے پابندی ختم۔ ریسٹورینٹ، کافی شاپس اور دیگر کاروبار اب دیر رات تک کھلے رہ سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر فرانس رہا۔ فرانس میں ایک ہفتے کے دوران اوسط کیسز کی تعداد 1,17,000 کے قریب رہی۔ فرانس میں ماسک سمیت تمام کورونا پابندیاں گزشتہ ماہ اٹھا لی گئی تھیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ وقت سے پہلے پابندیاں اٹھانا کیسز میں اضافے کا سبب ہے۔ جرمنی میں ایک ہفتے کے دوران اوسطاً یومیہ کیسز کی تعداد 1,03,000 سے زیادہ رہی۔ گزشتہ روز اٹلی میں 51,000 سے زائد کیسز، جاپان میں 47,000، آسٹریلیا میں 33,193 کیسز رپورٹ ہوئے۔ آسٹریلیا میں گزشتہ دنوں 2 نئے کورونا ویریئنٹس بھی سامنے آئے، لیکن اس کے باوجود آسٹریلوی حکومت نے آسٹریلیا آنے سے پہلے لازمی منفی کووڈ ٹیسٹ ختم کر دیے ہیں۔ مغربی آسٹریلیا سمیت دیگر ریاستوں میں ماسک مینڈیٹ اور کورونا سرٹیفکیٹ سمیت تمام ضابطے اٹھا لیے گئے، جبکہ ریاست وکٹوریہ کے وزیر اعظم نے بھی حالیہ لہر کے اختتام پر تمام پابندیاں اٹھانے کا عندیہ دے دیا ہے۔ امریکہ میں ایک یونیورسٹی کے ڈیٹا کے مطابق دنیا بھر میں گزشتہ 2 سالوں میں 50,23,51,000 کیسز رپورٹ ہو چکے، جبکہ دنیا بھر میں اس بیماری سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 65,90,000 تک پہنچ چکی ہے۔ دنیا بھر میں اموات کی شرح میں 460 اموات کے ساتھ امریکہ کا پہلا، 250 اموات کے ساتھ روس کا دوسرا، جبکہ 234 اموات کے ساتھ برطانیہ کا تیسرا، 221 کے ساتھ جنوبی کوریا چوتھے اور 161 اموات کے ساتھ جرمنی 5ویں نمبر پر ہے۔ عالمی خبری ادارے کے مطابق بھارت میں بھی آئندہ ہفتوں میں کیسز بڑھ سکتے ہیں۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق بھارت میں گزشتہ روز 2,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے، جو کہ پچھلے ایک مہینے میں سامنے آنے والے سب سے زیادہ کیسز ہیں۔ ریاست کیرالہ میں اموات کی شرح میں بھی اضافہ ہوا۔ گزشتہ سال بھارت دنیا میں کورونا سے سب سے زیادہ متاثرہ ممالک میں شامل تھا، لیکن رواں سال صورتحال میں بہتری کے بعد ماسک مینڈیٹ سمیت دیگر کورونا ضابطوں کو بالائے طاق رکھ لیا گیا، جو کہ ماہرین کے مطابق کیسز میں اضافے کا باعث بن رہا ہے۔ چین کے شہر شنگھائی میں وبا کی وجہ سے حالیہ بریک آؤٹ کے بعد پہلی اموات رپورٹ ہوئی۔ چینی حکام نے 3 شہر میں 3 لوگوں کی موت کی تصدیق کی ہے، اور شنگھائی میں اس وقت کورونا پر قابو پانے کے لیے سخت ترین لاک ڈاؤن نافذ ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق اس سے نہ صرف چین کی معیشت بلکہ عالمی سپلائی چین کے متاثر ہونے کے خدشات واضح ہوتے جا رہے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے بھی ایک بار پھر خبردار کیا ہے کہ کورونا وبا مستقبل قریب میں ختم ہونے کے کوئی آثار نہیں ہیں، اور سامنے آنے والے نئے ویریئنٹس دوبارہ سے صورتحال کو بگاڑنے میں دیر نہیں لگائیں گے۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ اس وبا سے نکلنے کا مؤثر اور پائیدار حل نکالنے کی ضرورت ہے۔ اور آج جنوبی افریقہ سے ہمارے پاس خبر یہ ہے کہ نائجیریا میں شدت پسند تنظیم سے وابستہ 70 سے زائد جنگجو جو ہیں انہیں مار دیا گیا ہے۔ ناظرین، نائجیرین فوج کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے۔ اس بیان میں یہ تصدیق کی گئی ہے کہ فضائیہ نے ملک کے شمال میں دہشت گرد تنظیم کے تربیتی کیمپ کو نشانہ بنایا۔ چند روز قبل ہی شدت پسند تنظیم کے کارندوں نے وسطی نائجیریا میں 5 دیہاتوں پر دھاوا بول دیا تھا۔ یہ رپورٹ بھی ہم نے آپ کو دکھائی تھی۔ شدت پسندوں کے اس حملے میں 154 افراد ہلاک ہوئے تھے، اور دہشت گردوں کو کچلنے کے لیے فضائیہ کی جانب سے شدت پسند تنظیم کے ٹھکانوں پر بمباری بھی کی گئی تھی۔ آپ کو یہ بھی ہمیں بتانا ہے کہ امریکہ نے نائجیریا کو تقریباً $1 بلین کے ہتھیاروں کی فروخت کی منظوری دے دی ہے، اور قانون سازوں نے نائجیریا کی حکومت کی جانب سے انسانی حقوق کی ممکنہ خلاف ورزیوں کے خدشات پر بھی اس معاہدے کو روک دیا تھا۔
نائجیرین حکومت کی جانب سے یہ جو ڈکیت ہیں، شدت پسند ہیں، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کے بعد انہیں ہتھیار فروخت کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ نائجیرین حکومت دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے مزید کیا اقدامات کر رہی ہے؟ اگر اتنی بڑی تعداد میں ان کے پاس سے اسلحہ آ جاتا ہے تو جو بہت سی تنظیمیں کام کر رہی ہیں انسانی حقوق کے لیے، ان کو کیا خدشات ہیں، کیوں ہیں، اور اس پر جو یہاں کی حکومت ہے وہ کیا موقف اپنائے ہوئے ہے، یہ ساری چیزیں ہم نے ایک رپورٹ کے اندر اکٹھی کی ہیں۔ یہ رپورٹ آپ کو دکھا دیں۔ افریقی ملک نائجیریا میں حکومت نے دہشت گردوں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم دے دیا، جس کے بعد نائجیرین فضائیہ نے حملے میں دہشت گرد تنظیم داعش سے وابستہ 70 سے زائد جنگجوؤں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ ملکی فوج کے جاری بیان کے مطابق فضائیہ نے ملک کے شمال میں تمبون ریگو نامی علاقے اور ایک قریبی جہادی تربیت کیمپ کو نشانہ بنایا۔ آپریشن میں نائجیریا اور نائجر کے طیاروں نے حصہ لیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق نائجیرین حکومت کا کہنا ہے کہ ملکی مسلح افواج 12 سال سے بھی زائد عرصے سے مقامی جہادی تنظیموں کا مقابلہ کر رہی ہے۔ ان دہشت گردوں کو کچلنے کے لیے بلا تفریق آپریشن جاری رہے گا اور ملک میں امن کی فضا کو قائم کیا جائے گا۔ عالمی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ بڑے پیمانے پر یہ آپریشن چند روز قبل وسط نائجیریا کے علاقے پلیٹو میں پیش آنے والے واقعے کا رد عمل تھا، جہاں شدت پسندوں کے حملے میں 154 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ شدت پسندوں نے مکانات اور دکانوں کو آگ لگا دی۔ جن لوگوں نے جان بچانے کے لیے بھاگنے کی کوشش کی یا جان سے نہ مارنے کی اپیل کی، انہیں بھی گولی مار دی تھی۔ الجزیرہ ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق نائجیریا، نائجر اور کیمرون کی ایک مشترکہ فوجی فورس نے بیان میں کہا کہ اس نے جھیل چاڈ کے علاقے میں زمینی اور فضائی کارروائی میں شدت کے ساتھ گزشتہ چند ہفتوں میں 10 کمانڈروں سمیت 100 سے زائد باغیوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ ملٹی نیشنل جوائنٹ ٹاسک فورس کی ترجمان کرنل محمد ڈول نے کہا کہ جھیل چاڈ کے علاقے میں باغیوں کے زیر کنٹرول علاقوں سے ہتھیار، خوراک اور غیر قانونی منشیات برآمد کی ہیں۔ جھیل چاڈ کے علاقے کو دہشت گرد تنظیم کا گڑھ سمجھا جاتا ہے۔ دوسری جانب امریکہ نے نائجیریا کو ہتھیاروں کی فروخت کی منظوری دے دی ہے۔ قانون سازوں نے نائجیریا کی حکومت کی طرف سے انسانی حقوق کی ممکنہ خلاف ورزیوں کے خدشات پر اس معاہدے کو روک دیا تھا۔ امریکی محکمہ خارجہ نے یہ عزم دہرایا کہ وہ $997 ملین مالیت کے ہیلی کاپٹروں کی فروخت کی منظوری دے گا۔ عالمی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ نائجیرین فورسز ڈکیتیوں اور اغوا برائے تاوان کی ایسی وارداتوں سے نبرد آزما ہیں جہاں انتہائی کم اہلکار ہیں اور وہ مسلح گروہوں کے اثر و رسوخ پر قابو پانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ نائجیریا میں دہشت گردی کے باعث اب تک ہزاروں افراد ہلاک اور لاکھوں بے گھر ہو چکے ہیں۔ شدت پسند تنظیموں کے حملے پڑوسی ممالک نائجر، چاڈ اور کیمرون تک پھیل چکے ہیں۔ بالکل جی، ان حملوں کے حوالے سے آپ یہ خصوصی رپورٹ دیکھ رہے تھے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی۔ آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے اور جاتے جاتے آپ نے ہمارا سیگمنٹ چلتے چلتے ضرور دیکھنا ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے آج کل ہر چیز ہی مہنگی ہے، لیکن جاپان کا ایک تربوز تو مہنگے ہونے کے ریکارڈ توڑ رہا ہے۔ $6,000 جو کہ پاکستانی 11 لاکھ روپے بنتے ہیں میں بکنے والا ڈینیسوک نامی تربوز دنیا کا سب سے مہنگا تربوز کہلاتا ہے۔ اس کے اتنے مہنگے ہونے کی وجہ یہ ہے کہ یہ تربوز انتہائی نایاب ہے۔ اس کے نایاب ہونے کی کئی وجوہات ہیں۔ اول، یہ بالکل گول اور سیاہ ہوتا ہے، اندر سے گودا، قدرے سرخ اور مزیدار ہوتا ہے۔ پوری دنیا میں یہ صرف جاپان کے ایک چھوٹے سے جزیرے ہوکائیڈو میں کاشت کیا جاتا ہے۔ امریکی ریاست ایریزونا کے ایک شہری کی ڈیپ فریزر سے 183 جانور زندہ منجمد حالت میں دریافت کر لیے گئے۔ پولیس حکام کے مطابق مائیکل پیٹرک نامی شخص کے خلاف ان کی پڑوسن نے شکایت کی، جس کے بعد پولیس گھر کی تلاشی لینے پہنچی تو ڈیپ فریزر سے زندہ فریز کیے گئے نایاب قسم کے 183 جانور ملے۔ کارروائی کے دوران خرگوش، کتے اور پرندوں سمیت متعدد حیوانات ملے اور اب جانوروں پر بہیمانہ تشدد کے الزام میں وہ جیل میں ہیں۔ اور پولیس حکام کے مطابق ٹرلینڈ کے خلاف حیوانات پر تشدد کے الزام میں کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ امریکہ میں ایک کتے نے 21 سال 70 دن کی عمر کو پہنچ کر سب سے لمبی حیات پانے والے کتے کا عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق چہوا نسل سے تعلق رکھنے والے اس کتے کا نام ٹوبی ہے، جس نے اتنی دراز عمر پا کر گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام درج کرا لیا ہے۔ کتے کی مالکن گیسیلا کا کہنا ہے کہ وہ ہمیشہ سے اپنے کتوں کے کھانے پینے کا خاص خیال رکھتی ہیں۔
सब्जियां और चावल समेत प्रोटीन से भरपूर ग़िज़ा कुत्तों की खुराक का हिस्सा रही है। कुत्तों की औसत उम्र 10 से 13 साल होती है और जब गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने टूबी की वीडियो अपनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जारी की तो सारिफीन हैरत ज़दा रह गए और इस उम्र में भी इस कुत्ते यानी टूबी के सेहतमंद होने की तारीफ करने लगे। चिल्ली के एक चिड़िया घर में ईस्टर के मौके पर जानवरों को भी तोहफे दिए गए। ये तोहफे ईस्टर के अंडों और बैग्स में छुपाए गए थे। शेर, बंदर और गीदड़ ने दिए गए तोहफों को खोलकर फलों और गोश्त से भरे रंग बिरंगे अंडे खाए। ये अंडे रेत और घास में छुपाए गए थे जबकि बैग्स को दरख्तों पर लटकाया गया था। यूरोप में भी ये रवायात सदियों से चली आ रही है। अमेरिका में खानदान ऐसा है जिसके हर फर्द का औसत कद 6 फुट 8 इंच के बराबर है। अगर इस खानदान के तमाम अफराद का मजमूई कद एक साथ जमा किया जाए तो टेनिस कोर्ट का निस्फ बनता है। इसी बुनियाद पर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने इस खानदान का नाम अपनी बुक में दर्ज किया है। खानदान की सबसे कम उम्र फर्द एडम ट्रिप की उम्र सिर्फ 22 वर्ष है और उनका कद अपने तमाम अहले खाना से जायद है जो 7 फीट 7 इंच के बराबर है। 27 साल सवाना ट्रिप का कद 6 फुट 8 इंच है और उनकी बहन मूली का 24 साल में कद 6 फुट 6 इंच तक पहुंच चुका है। दिलचस्प बात यह है कि सारों बच्चों को उनके कद की बिना पर वॉलीबॉल और बास्केटबॉल टीमों का हिस्सा बनाया गया है।